کہتے جی علماء دیوبند کی عبادتوں پہ لوگ اعتراض کرتے ہیں، اللہ کے بندے علماء دیوبند کی کیا حیثیت ہے؟ لوگ صحابہ پہ اعتراض کرتے ہیں، لوگ صحابہ پہ اعتراض کرتے ہیں، اہل بیت پہ اعتراض کرتے ہیں، لوگ انبیاء پہ اعتراض کرتے ہیں، لوگ معجزات پہ اعتراض کرتے ہیں، تو علماء دیوبند پہ اگر کسی نے اعتراض کر دیا تو کون سی بڑی بات ہو گئی؟ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے.